اللهم صل على محمد وآل محمد. دوزخ کو ہر طرح کا گناہگار چاہیے. دوزخ کو ہر طرح کا گناہگار چاہیے. ماشاءاللہ. جنت کو صرف شہ کا چاہیے. گناہگار چاہیے تو جنت کو صرف شہ کا چاہیے. ہیں بند ہو اصغر کی مونچھیاں چھ ماہ کے علی کو بھی فاطمہ عناش کو کی قیمت چکائے کون جیسا ہے مال ویسا خرید. آزادار چاہیے تو کھلتی ہے بند ہوتی ہے اصغر کی مونچھیاں چھ ماہ کے علی کو بھی سبحان اللہ. واہ واہ واہ. سلامت رکھے تھے. سبحان اللہ. کیا آج کی تاریخ کے مناسبت سے چوتھے امام کے حوالے سے ایک مطلب اور 6-7 شعر کہ چاند تو کچھ بتا سجاد کیا کرے اے چاند تو ہی کچھ بتا سجاد کیا اے چاند تو ہی کچھ بتا سجاد کیا کرے پھوپھی
صوفیاں کھڑی ہے بے ردا سجاد کیا کرے تو ایک دو پہر میں فاطمہ زہرا کے لال کا کنبہ تباہ سجاد کیا کرے اے چاند تو ہی کچھ بتا تو شانِ کٹا کے سو گئے ارے میں کچھ نہ کر سکا نہرِ فرات پر چچا سجاد کیا کرے اے چاند تو کچھ بتا تو پامال ہو گیا بدن قاسم کا دشت میں اکبر بھی میرا مر گیا سجاد کیا کرے تو اصغر شہید ہو گیا کھا کر گلے پہ تیر جھولا بھی اس کا جل گیا سجاد کیا کرے تو ظالم نے سر سے پاؤں تک لوہا پنہا دیا بے جرم اور بے خطا سجاد کیا کرے تو بے وارثوں کا پوچھنے والا کوئی نہیں ظلم و ستم ہے جا بجا سجاد کیا کرے تو زخمی ہے کان جسم سے کرتا چپا گیا زخموں کی اس کے اب دوا سجاد کیا کرے تو بالی سکینہ مر گئی زندہ نشان میں دفنو کفن کے ماں سوا سجاد کیا کرے اے چاند تو ہی کچھ بتا تو افروز اس امام کو میرا سلام ہے جو کہتے مر گیا ارے سجاد کیا کرے
افروز اس امام کو میرا سلام ہے جو کہتے کہتے مر گیا سجاد